ٹر گئے یار محبت والے تے لے گئے نالی ہاسے دل نہیں لگدا یار محمد ہن جائیے کیڑے پاسے تے لے او یار دلا دے اس دن مبارک ہو سی جس دن پھر ملا گے آسمانوں کے دروازے کھول دیتا ہے اللہ رب العزت جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہے اور جنت کے دروازے کھول دیتا ہے اور اللہ شیطانوں کو قید کر لیتا ہے اور یہ ایسا مہینہ آئے چودھری مزمل صاحب کو اللہ نے یہ مقام عطا دیا کہ وہ قادر کل ہے مالک کل ہے وہ جسے چاہتا ہے اس پر کرم فرما دیتا ہے کہ چودھری صاحب کا کوئی عمل ایسا عمل ضرور تھا کہ جو اللہ کو پسند آیا کسی غریب کی مدد کی کسی بے سہارا کو سہارا دیا اور کسی کی ایسی کوئی دعا نکلی دل سے کہ آج چودھری صاحب کو اللہ عشرہ مغفرت عطا فرما رہا ہے اور یہ ہم سے جدا ہو رہے ہیں میں سلام خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور چودھری صاحب سے آخر میں پھر اظہار تعزیت کرتا ہوں بہت بہت تمام افراد سطح درست حد عبادت میں اپنی نسبات فرما چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایہ ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے درود واسطے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا واسطے اس حاضر میت کے پیچھے اس امام کے منہ میرا خانہ کعبہ شریف اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
اجل ان